बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 11 फरवरी 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 12 शाबान की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन खबरें आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन में ऑल के ऑप्शन को लाजमी सेलेक्ट कीजिएगा ताकि तमाम वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। सऊदी ट्रैफिक पुलिस की नई हदायत जारी की गई हैं कि ड्राइवर्स ज़ेब्रा क्रॉसिंग अबूर करने वाले अफराद का ख़ास ख्याल रखें और इन्हें सड़क अबूर करने का मौका दें। ऐसा ना करना ट्रैफिक खिलाफ वर्जी की संगीन खिलाफ वर्जियों में शुमार किया जाता है। ट्रैफिक पुलिस के एक्स अकाउंट पर ज़ेब्रा क्रॉसिंग के कानून के बारे में आगाही मुहिम के हवाले से मज़ीद कहा गया कि ज़ेब्रा क्रॉसिंग से सड़क अबूर करने वाले पैदल अफराद को ट्रैफिक वाले अगर रास्ता नहीं देते, ऐसी गाड़ियों पर 100 से 150 रियाल जुर्माना किया जाएगा। ट्रैफिक पुलिस का मजीद कहना है कि ड्राइवरों को चाहिए कि वो सड़क अबूर करने वालों का ख्याल रखें और ट्रैफिक कवानीन का एहतराम करें। बहुत सारे ममालिक में ये वाक़यात रोनमा होते हैं कि ज़ेब्रा क्रॉसिंग पर क्रॉसिंग के दौरान पैदल चलने वालों को गाड़ियां कुचल कर चली जाती हैं, जिस पर सख्त एक्शन मुतल्लिका इदारे लेते हैं। सऊदी अरब की ट्रैफिक पुलिस की जानिब से भी वाज़ेह तौर पर तमाम अफराद को, ख़ास तौर पर ड्राइवर हजरात को ये कह दिया गया है कि अगर कोई शख्स ज़ेब्रा क्रॉसिंग से सड़क अबूर कर रहा है तो लाजमी तौर पर डबल इंडिकेटर देकर फौरी तौर पर गाड़ी को रोक लिया जाए, ना कि तेज़ रफ्तारी से वहां से गुजरा जाए। ऐसे अफराद के खिलाफ अब सख्त कार्रवाई होगी। वज़ारत मज़हबी अमूर ने खबरदार किया है कि उम्रा ज़ायरीन सऊदी अरब रवानगी से कबल पोलियो वैक्सीन लगवाएं। मजहबी अमूर के तर्जुमान की जानिब से कहा गया कि उम्रा ज़ायरीन, उम्रा ऑपरेटर और एयरलाइन के दफातर को मुखातिब करते हुए कहा जाता है कि सऊदी इदारे जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन के एक अहम तरीन लेटर के मुताबिक पाकिस्तान से या दीगर ममालिक से सऊदी अरब रवाना होने वाले उम्रा ज़ायरीन के लिए पोलियो से बचाव की वैक्सीन हर सूरत में ज़रूरी है। जिन उम्रा ज़ायरीन ने यह नहीं लगाई होगी, इन्हें सफ़र करने की इजाज़त नहीं होगी। सऊदी मजहबी अमूर ने हदायत जारी की है कि सऊदी अरब रवानगी से कम 4 हफ्ते पहले वैक्सीन के बाद सर्टिफिकेट लाजमी अपने हमरा रखें। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब रवानगी के वक्त वैक्सीनेशन के अमल को 6 माह से ज़्यादा अरसा नहीं होना चाहिए। तमाम उम्रा ज़ायरीन और मुतल्लिका इदारों को आगाह कर दिया गया है कि इस शर्त पर सख्ती से अमल दरामद किया जाए ताकि तकलीफ और जहाज़ से ऑफलोड होने से बचा जा सके। वाज़ेह रहे, पाकिस्तान में पोलियो वैक्सीनेशन के मामले में काफ़ी कोताहियाँ की जाती हैं और बहुत सारी शिकायत भी सामने आई हैं और मुकामी मीडिया के मुताबिक इस वजह से कुछ मुसाफिरों को जहाज़ से ऑफलोड भी किया जाता है। तमाम पाकिस्तानी बहुत एहतियात बरतें क्योंकि सऊदी अरब में कवानीन बहुत सख्त हो चुके हैं। वीवर्स, रहमतों भरे माह की अभी आमद है। सऊदी अरब में रमज़ान और ईद उल फितर की रियायती सेल के 2000 से ज़ायद परमिट जारी किए जा चुके हैं। सऊदी हुकूमत की अव्वलीन कोशिश है कि अवाम को बेहतरीन किस्म की सहूलियात रमज़ान और ईद पर मुहैया की जाएँ। इस बारे में सऊदी वज़ारत तिजारत ने रमज़ान और ईद उल फितर की मार्केटों पर रियायती सेल का बाकायदा ऐलान कर रखा है। रियायती कीमतों पर अशाए सर्फ ममलिकत के तमाम शहरों और छोटे बड़े कस्बों में जहाँ जहाँ भी डिपार्टमेंटल स्टोर होंगे मुहैया की जाएंगी। सऊदी अरब के ज़राए अबलाग के मुताबिक वज़ारत तिजारत ने कहा है कि रमज़ान और ईद स्पेशल सेल सीज़न का आगाज़ इसी हफ्ते किया जाएगा जो 3 अप्रैल 2025 तक जारी रहेगा। सऊदी वज़ारत तिजारत के तर्जुमान की जानिब से कहा गया कि अब तक 2000 से ज़ायद सेल परमिट जारी किए जा चुके हैं, जिसके तहत 10 लाख से ज़ायद अशिया की कीमतों में कस्टमर्स को रियायत दी जाएगी। ये सऊदी हुकूमत का अपनी आवाम से बेहतरीन मोहब्बत का इजहार है। वजारत का मजीद कहना है कि रवायती और ई मार्केटिंग के जरिए सेल परमिट का इजरा इस वक्त तक नहीं किया जाता जब तक वजारत तिजारत को पुरानी कीमतें और नए सेल की कीमतों के बारे में कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ फराहम नहीं किए जाते। सऊदी वजारत की जानिब से कीमतों का जायजा लेने के बाद
سیل لگانے کا پرمٹ جاری کیا جاتا ہے، جس کے بغیر کسی دکاندار پر سیل لگانے جانے کا بورڈ یا اشتہار لگانا قانونی طور پر جرم ہے اور ایسا کرنے والے کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جاتی ہے، بھاری جرمانے کیے جاتے ہیں۔ سعودی وزارت تجارت نے کسٹمرز کو مطلع کیا ہے کہ محض سیل کا بورڈ یا اشتہار ہی کو نہ دیکھیں بلکہ اس کی تصدیق کے لیے QR کوڈ جاری کیا جاتا ہے، اس کو سکین کریں اور اس بات کی یقین دہانی کر لیں کہ لگائی گئی سیل درست ہے یا محض اشتہار ہے۔ کسی بھی جگہ پر عوام اگر کسی جعلسازی کو دیکھیں فوری طور پر وزارت تجارت سے رابطہ کریں، ایسے ادارے کے خلاف بھرپور ایکشن لیا جائے گا۔ سعودی وزارت داخلہ نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا کہ منشیات کی اسمگلنگ اور اس کی فروخت میں ملوث 3 بڑے مجرمانہ نیٹ ورک بے اثر کر دیے ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے تمام افراد کو جا دبوچا ہے۔ یہ نیٹ ورکس اسیر جازان اور مشرقی ریجن میں منشیات کی اسمگلنگ، فروخت اور دیگر علاقوں میں اس کی منتقلی میں ملوث تھے۔ اس کے علاوہ منشیات کی فروخت سے حاصل ہونے والی رقم کو منی لانڈرنگ کے ذریعے صاف کرنے میں بھی سرگرم رہتے تھے۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ کارروائی کے دوران ان مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث 19 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جن میں سے 5 کا تعلق وزارت داخلہ، 7 کا تعلق محکمہ زکوٰۃ، ٹیکس اور کسٹم اور 3 کا تعلق وزارت دفاع سے ہے۔ ان تمام افراد کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی اور انہیں سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں منشیات کے کاروبار میں ملوث جو بھی افراد ہوں انہیں سزائے موت دی جاتی ہے۔ سعودی عرب G20 ممالک میں سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے ٹاپ لسٹڈ آ گیا ہے۔ سعودی عرب میں 92.6% افراد رات کو اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں۔ یہ کامیابی سعودی عرب میں سیکیورٹی کے استحکام کو یقینی بنانے کے لیے مؤثر کوششوں کی عکاسی کرتی ہے، جس پر ہم خادمین حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی بہترین کوششوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ سعودی محکمہ شماریات کے سیکیورٹی انڈیکس کے مطابق 92.6% افراد اپنے رہائشی علاقوں میں رات کے وقت اکیلے چلنے کے دوران خود کو محفوظ کرنے کا اظہار کرتے ہیں۔ سعودی عرب پائیدار ترقی کی رپورٹ میں بھی G20 ممالک میں سیکیورٹی انڈیکس میں پہلے نمبر پر آیا ہے۔ سیکیورٹی انڈیکس سروے میں کئی ایسے اشارے ملے ہیں جو سعودی عرب میں اقتصادی، سماجی اور خاندانی پہلوؤں کا احاطہ کرتے ہیں اور ان افراد کی شرح کا تعین کرتے ہیں جو اپنے رہائشی علاقوں میں رات کے وقت اکیلے چلنے پر خود کو محفوظ محسوس کرتے ہیں۔ یہ ہوتی ہے قانون کی حکمرانی۔ شاباش سعودی عرب، شاباش۔ سعودی شماریات کے جاری کردہ رپورٹس کے مطابق ان حکومتی اداروں کے کردار کو اجاگر کیا گیا جو سعودی عرب میں سیکیورٹی اور اس کو استحکام کے قیام میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ قانون کی جہاں بالادستی ہو وہاں پر مجرم کوئی بھی جرم کرنے سے پہلے 100 بار سوچتے ہیں۔ سعودی عرب میں کڑے قوانین ہیں، مجرمان کو کسی صورت میں نہیں بخشا جاتا، فوراً سزا دے دی جاتی ہے۔ سعودی حکومت کی یہ کوششیں عوام کے سکون کا باعث ہیں۔ سعودی عرب میں بھی دیگر ممالک کی طرح خواتین اب ہر شعبہ زندگی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں۔ سعودی عرب میں ڈائریکٹر امن عامہ کی جانب سے خواتین کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کا معائنہ کیا گیا اور انہیں عملی میدان میں داخل ہونے پر مبارکباد دی گئی۔ پاسنگ آؤٹ پریڈ میں 360 سے زائد منتخب ہونے والی نئی کیڈٹ خواتین اور ان کے اہل خانہ نے شرکت کی۔ تمام سعودی کیڈٹ کا یہ کہنا تھا کہ وہ وطن عزیز کے لیے بہترین قسم کی خدمات فراہم کرنا چاہتی ہیں۔ بطور سپاہی وطن عزیز کی خدمت کرنے میں انہیں فخر محسوس ہوگا۔ سعودی عرب کی خواتین ہر شعبہ زندگی میں بہت نمایاں کام کرتی ہوئی دیکھی جا رہی ہیں۔ مدینہ منورہ اور قصیم شاہراہ جو دونوں شہروں کو جوڑتی ہے، انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ ایک ٹریفک حادثے میں ایک خاتون اسکول ٹیچر اور اس کا ڈرائیور جو یقینی طور پر غیر ملکی ہے وہ جاں بحق ہو گئے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اسی ٹریفک حادثے میں 3 خواتین زخمی بھی ہوئے ہیں۔ سعودی ذرائع ابلاغ کے مطابق مدینہ منورہ کی رہائشی 4 اسکول ٹیچرز مدینہ قصیم شاہراہ پر 50 کلومیٹر دور ایک اسکول میں ٹیچنگ کے لیے جاتی تھیں۔ اتوار کی صبح
صبح حسب معمول مدینہ منورہ سے شہر اپنے اسکول کے لیے روانہ ہوئیں۔ راستے میں ان کی کار حادثے کا شکار ہو گئی، جس کے نتیجے میں ایک اسکول ٹیچر جاں بحق اور 3 شدید زخمی ہوئی ہیں، جبکہ گاڑی کا ڈرائیور جاں بحق ہو گیا ہے۔ ہلال احمر کی ٹیموں کو اطلاع ملتے ہی فوری طور پر متحرک ہوئیں اور زخمیوں کو کنگ سلمان میڈیکل ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ شدید زخمیوں کی حالت کافی زیادہ خراب تھی، انہیں متعلقہ ہاسپٹل میں داخل کرا دیا گیا ہے۔ مزید اطلاعات کے مطابق خاتون ٹیچر اور ڈرائیور کی نماز جنازہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ادا کی گئی ہے اور ان کی میتوں کو جنت البقیع کے قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔ اس حادثے کی وجوہات کیا ہیں، اس بارے میں متعلقہ ادارے تحقیقات کر رہے ہیں۔ سعودی ہلال احمر کی امدادی ٹیموں نے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ جدہ میں ایک 70 سالہ انڈونیشین عمرہ زائر خاتون کو دل کی دھڑکن بند ہونے پر فوری طور پر امدادی کارروائی کر کے اس کی جان بچا لی ہے۔ ہلال احمر کی جانب سے کہا گیا کہ جیسے انہیں اطلاع ملی، فوری طور پر ٹیم حرکت میں آئی اور مقررہ جگہ پر پہنچ کر پروٹوکول کے مطابق ابتدائی طبی امداد فراہم کی گئی۔ دل اور پھیپھڑوں کی بحالی پر کام کیا گیا، جس کے نتیجے میں محض 4 منٹ کے اندر اس کی نبض بحال ہوگی، جس کے بعد انہیں فوری طور پر قریبی ہاسپٹل مزید کارروائی کے لیے منتقل کر دیا گیا ہے تاکہ ان کی بہترین نگہداشت کی جا سکے۔